फैसल वावड़ा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस पर आज खुद नोटिस समाअत कुछ देर बाद होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस सुनेगा। जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर बेंच का हिस्सा। सेनेटर फैसल वावड़ा ने बुध को न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा था कि अगर मेंबर असेंबली दोहरी शहरियत नहीं रख सकता तो जज क्यों रखे। जज दोहरी शहरियत के साथ कैसे बैठे हुए हैं। जजेस को इल्ज़ामात से दूर होना चाहिए। अब इल्ज़ाम लगाने से काम नहीं चलेगा। अब अगर किसी ने पगड़ी उछाली तो पगड़ी का फुटबॉल बनाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मोबाइल सिम्स ब्लॉक करने से रोकने का केस। सिम्स ब्लॉक करने से मुतालिक निजी कंपनी की दरख्वास्त के खिलाफ मुतफरिक दरख्वास्त पर नोटिस जारी। अदालत ने हुकूमत की मुतफरिक दरख्वास्त पर नोटिस जारी करते हुए 22 मई तक जवाब तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अगर कोई टैक्स पेयर नहीं है, उसके नाम पर सिम उसका बच्चा या बच्ची इस्तेमाल कर रहा है तो उसका क्या करेंगे। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नोटिस किसी गरीब को जाएगा ही नहीं। नॉन फाइलर को नवंबर 2023 से नोटिस जारी किए जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दिफा से पीर तक तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के फैसले में कहा गया कि सेक्रेटरी दिफा बताएं इस्लामाबाद से क्यों और कैसे अहमद फरहाद लापता हुए। मुतल्लिका इदारों से रिपोर्ट लेकर सेक्रेटरी दिफा अदालत जमा कराएं। अदालत को पुलिस हुकाम ने बताया कि ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी। पुलिस ने बताया कि सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली है। जियो फेंसिंग की जा रही है। वज़ीर आज़म से चेयरमैन वांग जाई चेंग की क़यादत में चीनी कंपनी MCC टोंगस रिसोर्सेज के वक्त की मुलाकात। वज़ीर आज़म की चीनी कंपनी को पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में कानकुनी से लेकर बरामदी अशिया की तैयारी के लिए सरमायाकारी की दावत। चीनी कंपनी का पाकिस्तान में अपनी सरमायाकारी को वसअत देने में गहरी दिलचस्पी का इजहार। वज़ीर आज़म ने कहा चीन पाकिस्तान का दरीना दोस्त और तरक्की में अहम शिराकतदार है। चीन ने पाकिस्तान की हर बुरे वक्त में मदद की, जिस पर मुझ समेत पूरी कौम चीनी क़यादत की मशकूर है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत नादरा हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में अहम इजलास। आवाम की सहूलत के लिए बड़े फैसले। पाकिस्तान भर में यूनियन कौंसिल की सतह पर शिनाख्ती कार्ड बनाने और तजदीद की सहूलत दी जाएगी। मुल्क भर में यूनियन कौंसिल की सतह पर बायोमेट्रिक मशीनें लगाने का भी फैसला। मोहसिन नकवी की यूनियन कौंसिल की सतह पर शिनाख्ती कार्ड और तजदीद की सहूलत फराहम करने के प्लान को चंद रोज़ में हतमी शक्ल देने की हिदायत। वफाकी वज़ीर दाखिला ने 6 बड़े शहरों में नादरा सेंटर्स में इजाफे का 7 रोज़ में प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बेदियाँ ट्रेनिंग सेंटर का दौरा। पास आउट होने वाले अहलकारों ने अपनी सलाहियतों का अमली मुजाहरा किया। मरियम नवाज ने गाड़ी पर सवार होकर पासिंग आउट परेड का मुआयना किया। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वालों में शील्ड्स तकसीम की। तकरीब से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा वो क्या जज्बा होता होगा जब नौजवान खुद को शहादत के लिए मैदान में उतारता है। एलिट फोर्स के 85 अफसरान जाम शहादत नोश कर चुके। तमाम फोर्सेस के शहदा को खराज अकीदत पेश करती हूँ। बिजली महंगी करने की दरख्वास्त। नेपरा में समाअत आज होगी। बिजली की कीमत में इजाफे की मंजूरी से आवाम पर 51 अरब 88 करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। दरख्वास्त माली साल 2023-24 की तीसरी समाही एडजस्टमेंट के लिए दायर की गई। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से पेस्को चीफ की मुलाकात। लोड शेडिंग के नए शेड्यूल अमल दरामद शुरू। सूबे में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 22 घंटे से कम करके 18 घंटे कर दिया गया। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं सूबाई हुकूमत 15 दिन शेड्यूल की कड़ी निगरानी करेगी। जहां पर खिलाफ वर्जी हो रही होगी सख्त एक्शन लिया जाएगा। 15 दिन में लोड शेडिंग मजीद कम, वाजिबात और बकायाजात के लिए मैकेनिज्म बनाया जाएगा। वज़ीर आला अपने ऐलान के मुताबिक पेस्को कंट्रोल संभालने दीगर इकदाम को अमली जमा पहनाएंगे। वफाकी हुकूमत ने सोशल मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम के लिए मुशावरत का आगाज़ कर दिया। ज़राए के मुताबिक मुजवज़ा पी का तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा।
کابینہ کی قانونی اصلاحات کمیٹی کی مجوزہ ترمیمی بل اور ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی کے قیام کے لیے اسٹیک ہولڈرز کو مشاورت کی دعوت۔ سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کا مقصد انٹرنیٹ کے ذمہ دارانہ استعمال اور ضوابط کی تعمیل کو یقینی بنانا ہے۔ مشاورت میں سوشل میڈیا قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد اور گواہوں کو طلب کرنے سے متعلق معاملات زیر غور آئیں گے۔ اور ملک میں گرمی کا راج، دادو میں پارہ 48 ڈگری تک جانے کا امکان۔ سکھر موجی داڑو 47، نواب شاہ سبی 46، ملتان ساہیوال مٹھی ڈیرہ غازی خان 45 ڈگری تک گرمی پڑ سکتی ہے۔ لاہور میں درجہ حرارت 43 ڈگری تک جانے کی توقع۔ ملک کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں موسم شدید گرم رہنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا، وسطی بلوچستان، بالائی پنجاب کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی اور بارش متوقع۔ بجلی صارفین پر مزید اربوں روپے کا بوجھ ڈالنے کی تیاریاں کر لی گئیں۔ مجموعی طور پر 360 ارب سے زائد کا اضافہ مانگ لیا گیا۔ 51 ارب 88 کروڑ روپے کی درخواست پر سماعت آج اور 310 ارب روپے سے زائد کے اضافے کی درخواست پر سماعت 23 مئی کو ہوگی۔ نیپرا حکام دونوں درخواستوں پر سماعت کریں گے۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے رانا طارق کی رپورٹ۔ صارفین کو بجلی کے مزید جھٹکے دینے کی تیاریاں ہونے لگیں۔ حکومت نے مالی سال 2025 میں تقریباً 40 کھرب روپے کی آمدنی کی ضرورت کو پورا کرنے کی غرض سے باضابطہ طور پر بجلی کی کمپنیوں کے لیے 1 جولائی 2025 سے بجلی کے بنیادی نرخوں میں تقریباً 25% اضافے کی درخواست کی ہے۔ 51 ارب 88 کروڑ روپے کا بوجھ ڈالنے کی درخواست مالی سال 2023-24 کی تیسری سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ کے لیے دائر کی گئی۔ وفاقی حکومت کی پالیسی گائیڈ لائنز کے مطابق منظوری کی صورت میں اضافے کا اطلاق کراچی کے صارفین پر بھی ہوگا۔ نیپرا اتھارٹی کی درخواست پر سماعت کرے گی۔ دوسری جانب بجلی صارفین پر الگ سے مزید 310 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کی درخواست بھی آ گئی۔ بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 5 روپے فی یونٹ تک اضافہ متوقع۔ سی پی پی اے کی درخواست پر نیپرا 23 مئی کو سماعت کرے گا۔ نیپرا نے سی پی پی اے کی جانب سے پاور کمپنیوں کی طرف سے دی گئی مالی سال 2025 کے مجموعی پاور پرچیزنگ پرائس کی قیمت میں 4.40 روپے سے 6 روپے تک اضافے کی درخواست کرتے ہوئے بجلی کے 7 مختلف منظر نامے پیش کیے۔ ان تخمینوں کے تحت اگلے سال 1,31,000 سے 1,39,000 گیگا واٹ آورز بجلی کی فروخت متوقع ہے، جس سے طلب میں 3% سے 5% تک اضافہ ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے نون لیگ آزاد جموں کشمیر کے صدر شاہ غلام قادر کی قیادت میں وفد کی ملاقات ہوئی۔ وفد نے آزاد کشمیر کی حالیہ صورتحال پر قابو پانے اور مسائل کے حل کے حوالے سے وزیراعظم کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیراعظم کی پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے وفد کو ترقی و خوشحالی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنے کی ہدایت۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ خصوصی اسلام آباد جاوید حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جاوید حسین بتائے گا مزید کیا ہدایات جاری کی گئی؟ جی دیکھیں، وزیراعظم شہباز شریف سے پاکستان مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کے صدر شاہ غلام قادر کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کے وفد نے ملاقات کی ہے، اور وفد نے آزاد جموں کشمیر کی حالیہ صورتحال پر قابو پانے اور مسائل کے حل کے لیے وزیراعظم کو خراج تحسین پیش کیا، جبکہ وفد نے پاکستان کی معیشت کی بحالی اور ملک میں بیرونی سرمایہ کاری لانے کے لیے جو اٹھائے گئے اقدامات ہیں اس کے حوالے سے بھی تعریف کی ہے، جبکہ وزیراعظم پاکستان کی جانب سے مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کے وفد کو آزاد جموں کشمیر کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ اپنے بھرپور کوشش کریں کہ آزاد جموں کے عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف ملے۔ پاکستانیوں کے دل اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا کہ آزاد جموں کشمیر میں ہمارے بہن بھائی مشکل میں ہوں اور ہم چین سے بیٹھیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کشمیر کاز کو دنیا بھر میں اجاگر کر رہا ہے، جبکہ پاکستان ہمیشہ کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا۔ جبکہ ملاقات میں پاکستان مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کے امور پر بھی گفتگو ہوئی، اور وزیراعظم کی وفد کو آزاد جموں کشمیر میں پارٹی کو مزید منظم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے ان کی جانب سے، اور کہا گیا ہے کہ عوام سے اپنے روابط میں مزید بہتری لائیں، اور ملاقات میں جو ہے وہ جو کشمیر سے تعلق رکھنے والے جو مسلم لیگ نون کے رہنما تھے اور پاکستان کے جو وفاقی وزراء ہیں وہ بھی اس میں شریک ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، مؤثر کردار ادا کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے جاوید حسین، بہت شکریہ آپ کا۔